پولیس اہلکاروں اور صحافیوں کے درمیان کچھ بدنظمی ہوئی ہے اسحاق ڈار اور میاں نواز شریف اس وقت احتساب عدالت سے باہر آ چکے ہیں اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں سابق وزیر اعظم نواز شریف اس وقت احتساب عدالت سے پہنچ گئے ہیں اپنی گاڑی سے باہر آ چکے ہیں سچ دیکھو تو مایا ہیلو